اسمبلی کے اندر سپیکر اسمبلی نے 12 ارکان کے اوپر مشتمل ایک کمیٹی بنا دی ہے جو 16 تاریخ کو ہونے والی ایک تاریخی گنڈا گردی اور توڑ پھوڑ اور فسطائیت کے اوپر مبنی واقعے کی جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرے گی. اس میں نون لیگ کے ارکان بھی شامل ہیں اور اس میں ٹریجری بینچز کے بھی شامل ہیں. تو میری اب حمزہ شہباز صاحب سے گزارش ہے کہ اب آپ پارلیمانی روایات کو اور پارلیمانی جمہوریت کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرتے ہوئے اس کمیٹی میں آئیں تاکہ انویسٹیگیشن کی جا سکے. ویسے انویسٹیگیشن کی خاص ضرورت نہیں ہے, آپ سارے دوست وہاں پہ موجود تھے, آپ نے آنکھوں دیکھا, حال سارا دیکھا ہوا ہے, لیکن بہرحال ان کی تشفی کے لیے ساری چیزیں, ان کو ویڈیو آڈیو تصاویر سب کچھ دکھا دیا جائے گا کہ ان کے کس ممبر نے کس کس انداز سے اور کس طرح حمزہ شہباز صاحب کے کہنے پہ گنڈا گردی کی. تو میری حمزہ شہباز صاحب سے گزارش ہے کہ اپنے والد محترم سے مشورہ کر لیں کہ اس کمیٹی میں آنا ہے کہ نہیں آنا, کیونکہ نون لیگ پارٹی تو نہیں ہے, باپ بیٹا پرائیویٹ لمیٹڈ ہے, اوپر والد صاحب ہیں, نیچے جناب بیٹا صاحب ہیں, اوپر وہ قائد حزب اختلاف ہیں, نیچے یہ قائد حزب اختلاف ہیں, باپ بیٹا نے دونوں نے مل کے اپنے ممبران اسمبلی کو یغمال بنایا ہوا ہے, احتجاج کر کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن 2500 روپیہ ڈیلی لینے کے لیے حاضریاں لگا رہے ہیں, پروکسی لگا رہے ہیں, یہ ان کی اخلاقیات کا عالم ہے.